याद रखें, असल करिश्माती निज़ाम तशख़ीस तिब 3 लेवल्स और उनके आगे 9 ज़ैली दर्जात पर मुश्तमिल है और आखिर में करिश्माती तिब्बी फार्माकोपिया भी है। और ये इस वक्त पूरी दुनिया में, मैं हकीम शहबाज हुसैन अवान सोदरा तहसील वजीराबाद जिला गुजरांवाला पंजाब पाकिस्तान से सिखा रहा हूं। कुछ ऐसे जालसाज जिनको कुछ पता नहीं कि करिश्माती निज़ाम तशख़ीस तिब क्या है, हाथों के गलत नक्शे बनाकर सोशल मीडिया पे सादा लोग अतिब्बा इकराम को और शायकीन को लूट रहे हैं। ऐसे लोगों से मुहतात रहें, बच कर रहें और इनको फीस की मद में कोई रकम अदा न करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वीडियो में मैं आपकी खिदमत में, अतिब्बा इकराम की खिदमत में फार्माकोपिया के जो 5 नंबर के मुजरबात हैं, उनमें अगर हड़ताल की ज़रूरत पेश आए तो जो हड़ताल तैयार होनी है, एक मैंने अलहदा वीडियो मानक रस की अबरक के टुकड़ों में रिकॉर्ड करवा दी है। बहुत ही आसान है। एक हड़ताल आपको तरकीब बता रहा हूं। मदार में मैं 3 तरीकों से, मुख्तलिफ 3-4 तरीकों से हड़ताल बनाता हूं, लेकिन सबसे आसान तरकीब जो है वो आपकी खिदमत में बयान कर रहा हूं। इस तरकीब से भी ये मानक रस की तरह बहुत ही आला किस्म की हड़ताल बनेगी। इसमें आपने ये करना है कि 50 ग्राम जो है वो आपने हड़ताल वर्किया ले लेनी है। 50 ग्राम या 60 ग्राम ले लें। अब आपने 50 अदद ही आक के पत्ते लेने हैं। आक के पत्ते लेके कोशिश करें कि पत्ते बड़े लें। बड़े पत्ते लेके उनको पहले इस कपड़े से अच्छी तरह साफ करना है। उस पे जो बुर होती है, सफ़ेदी माइल एक बुर सी लगी होती है, उसको दोनों तरफ से साफ कर देना है। उसके बाद एक कढ़ाई ले लें, लोहे की कढ़ाई। उसमें एक पत्ता आपने ऐसे सीधा रखना है, दूसरा पत्ता आपने इस तरह उसके ऊपर ऐसे रख देना है। एक सीधा, दूसरा ऐसा। इसी तरह 25 पत्ते, अगर फर्ज करें आपने 50 ग्राम हड़ताल वर्किया ली है तो तकरीबन 50 ग्राम ही आपने पत्ते लेने हैं। 50 ग्राम हड़ताल वर्किया को तैयार करने के लिए, वैसे आप 60 ग्राम भी डालेंगे तो वो तैयार हो जाएगी, लेकिन ज़्यादा बेहतर है कि 50 ग्राम हड़ताल वर्किया को तैयार करना है तो 50 पत्ते आप ले लें। अब इस तरकीब से 25 पत्ते नीचे रख दें। उसके बाद ये करना है कि जब 25 पत्ते नीचे आ जाएंगे तो उसके बाद आपने ये करना है कि जब पत्ता सीधा आ जाए तो उस पे हड़ताल वर्किया 50 ग्राम जो है वो दरदरी सी करके, मोटी मोटी कूट कर वो ऊपर फैला दें। एक पत्ते पे वो मुकम्मल तौर पे आ जाए, उसको इर्द गिर्द नहीं गिरने देना, सिर्फ एक पत्ते पे उसको लाना है। उसके बाद आपने ये करना है कि इसी तरकीब से इस पत्ते के ऊपर ये पत्ता दे देना है। एक पत्ता सीधा होगा, दूसरा पत्ता उल्ट होगा, ऐसे या ऐसे कर लें। 25 पत्ते नीचे, 25 पत्ते ऊपर। अब जब ये मुकम्मल तौर पे वो 50 पत्ते मुकम्मल हो जाएं तो आपने ये करना है कि कोई कनाली वगैरह या बड़ा बर्तन जो इन आग के पत्तों के ऊपर, मिसाल के तौर पे ये कढ़ाई है, इस तरह फर्ज करें कि ये कढ़ाई है तो इसमें ये आपने 50 पत्ते रख दिए हैं। तो अब ये करना है कि इस तरह एक बर्तन ऐसे इस पे उल्टा रख देना है। बर्तन इतना बड़ा हो या कनाली वगैरह कि आग के पत्ते जो हैं वो मुकम्मल तौर पे छुप जाएं और उनके ऊपर ये इस तरह आ जाए। अब इसको बंद करने के लिए आपने क्या करना है कि इसके ऊपर रेत या मिट्टी जो भी आपको मिले, 2-3-4 किलो रेत या मिट्टी डाल दें और 2-3 ईंटें इस बर्तन के ऊपर रख दें ताकि ये मुकम्मल तौर पे प्रेस रहे। अगर ईंटें दस्तयाब नहीं तो रेत से ढक दें या ऊपर बट्टी डाल दें। इसके बाद आपने इसको चूल्हे पे चढ़ाना है। सबसे पहले 3-4 घंटे बिल्कुल हल्की आंच देनी है, हल्की हल्की आंच कढ़ाई के नीचे। ये हड़ताल वर्किया जो है ये पत्तों के पानी में, भाप में पकती है
اور پھر یہ مانک رس کی طرح اس میں مدبر ہو کے پھر آگے کشتہ ہو جاتی ہے یا تیار ہو جاتی ہے۔ 3-4 گھنٹے بالکل ہلکی آنچ، اس کے بعد آپ نے تھوڑی سی آنچ جو ہے وہ زیادہ کرنی ہے۔ یاد رکھیں کہ اس آنچ کو بہت زیادہ تیز نہیں کرنا اور اتنا بھی نہیں کرنا کہ جس سے روٹی پک جائے۔ روٹی پکنے سے بھی کم آنچ جو ہے وہ آپ نے چولہے پہ اس کو دینی ہے۔ تو یہ آنچ مسلسل 10 سے 12 گھنٹے جو ہے وہ آپ چلائیں۔ جب آپ یہ 3-4 گھنٹے آنچ دیں گے نا تو ایک فضا میں آپ جب کڑاہی کے پاس جائیں گے تو آپ کو ایک مہک سی آگ کے پتوں کے جلنے کی ایک مہک سی آئے گی۔ جب بتدریج یہ بالکل ہلکی آنچ پہ 12 گھنٹے آپ نے کم از کم اس کو پکا دینا ہے، 10 گھنٹے پکا لیں، 12 گھنٹے پکا لیں، تو وہ مہک ختم ہو جائے گی۔ جب اندر ہوتا ہی ہے کہ یہ پتے جو ہیں وہ جلنا شروع ہو جاتے ہیں اور ہڑتال ورقیہ ان میں تیار ہو کر چرخ کھا کے نیچے بیٹھ جاتی ہے۔ اور یہ ایسے پتے جو ہیں ایسے سمجھ لیں کہ یہ ایک پتے 25 جو ہوتے ہیں نا وہ اتنی سی تہ بن جاتے ہیں، اس کے اوپر ہڑتال ورقیہ آپ کو ملے گی اور اوپر والے پتے جو ہیں وہ اوپر علیحدہ اتنی موٹی تہ میں آ جائیں گے، یہ پتے بالکل جل کر سیاہ ہو جاتے ہیں۔ اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ 10 یا 12 گھنٹے کی آگ، پھر وہ آگ درمیانی روٹی پکانے سے بھی کم والی ہو، یعنی بہت زیادہ تیز نہیں ہونی، درمیانی سی آنچ رکھ کے بالکل درمیانی سی، پہلے ہلکی پھر تھوڑی درمیانی پھر اس کے بعد آپ تھوڑی سی اور تیز کر دیں، 12 گھنٹے مکمل کریں۔ تیز آنچ یاد رکھیں نہیں جلانی، تیز آنچ جلائیں گے تو ہڑتال ورقیہ جل کر نیچے کڑائی کے ساتھ لگ جائے گی، نکل تو آئے گی لیکن وہ کم نکلے گی۔ تو اگر آپ آنچ کا خیال رکھیں گے تو یہ اللہ کے فضل و کرم سے ایک رتی بھی کم نہیں ہوتی، 50 گرام ڈالیں گے تو پوری 50 گرام نکل آئے گی۔ آپ 12 گھنٹے کے بعد اس کو بند کر دیں آنچ، دوسرے دن صبح اس کو کھول لیں اور آرام کے ساتھ پتوں کو علیحدہ کریں، ٹکیا کی شکل میں ہڑتال ورقیہ تیار ہو کر آپ کے سامنے چمکدار یاقوتی رنگ کی جو ہے وہ نکلے گی۔ اس کو نکال کے پتوں سے اچھی طرح صاف کر لیں۔ بعض اوقات یہ پتوں کے اوپر پتے جل جاتے ہیں تو ویسے ہی پڑی ہوتی ہے، بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ پتے جو ہیں وہ اس کے ساتھ ایسے تھوڑا سا چپک سے جاتے ہیں، اس کو صاف کریں اچھی طرح سے اور ہڑتال ورقیہ کا وزن کریں، پورا با وزن یہ نکلے گی۔ اس کو کھرل کر لیں، کھرل کرنے کے بعد اس کو بالکل 2-4-5 گھنٹے اچھی طرح کھرل کرنے کے بعد یہ آپ کی قابل استعمال ہے، نسخہ جات میں ڈال لیں جہاں بھی ہڑتال ورقیہ کی ضرورت ہے۔ اور ذاتی طور پر یہ وہ ہڑتال ورقیہ ہے جو میں نے ابھی بیان کیا، یہ گولڈن کلر میں تیار ہوتی ہے۔ تو اس ہڑتال ورقیہ کی ویسے جو آدھی رتی سے 1 رتی خوراک ہے، خشک دمہ، بلغمی دمہ، دل کے امراض، فالج، لکوہ، رشا، تمام ٹھنڈ کی وجہ سے ہونے والے مسائل، نمونیا، اعصابی دردیں، عضلاتی دردیں اور تمام ایسے اعصابی مسائل جو سردی کی وجہ سے یا خشکی سردی کی وجہ سے ہوں، ان کے لیے یہ مارکا کا نسخہ ہے۔ اکیلی آپ اس کو 1 رتی آدھی چمچ شہد میں ڈال کے مکس کر کے مریض کو چٹا دے، دن میں 1 خوراک بہت ہے۔ اگر کسی کو تکلیف بہت زیادہ ہے تو دن میں آدھی رتی سے 1 رتی صبح، آدھی رتی سے 1 رتی شام دے، لیکن ساتھ پھر مریض کو گرم دودھ میں تھوڑا سا دیسی گھی ڈال کے دیں۔ اگر یہ موافق 2 دفعہ کھانے سے آ سکتی ہے تو مریض کو چند دن کھلا دیں، انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ دمے پہ اس کا تیر بہدف یعنی ایسے رزلٹ ملتا ہے آپ کو کہ آپ حیران ہو جائیں گے۔ خشک دمے میں، دمہ میں اڑا کے رکھ دیتی ہے چند دن میں۔ فالج میں، دل کے امراض میں، دل کی شریانیں بند ہوں، والوز وغیرہ بند ہوں، عضلاتی تحریک میں اگر دل کے مسائل ہوں، ان کے لیے، خون کے گاڑھے پن کے لیے، یورک ایسڈ کے لیے، جڑ دردوں کے لیے، گینٹھیا کے لیے بہت ہی اعلیٰ پائے کا نسخہ ہے۔ مزاج کے اعتبار سے گرم تر یہ اس کا مزاج بنتا ہے
اور اس کو آپ ہر بلغمی اور ہر سداوی مرض میں آپ استعمال کروا سکتے ہیں۔ اس کو صرف آپ نے سفراوی مزاج کے مریضوں کو استعمال نہیں کروانا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔